शदीद सर्दी में गैस उड़नछू। फैसलाबाद समुंदरी रोड से मुल्हिका रिहायशियों की शिकायत सामने आ गई। दिन के औकात में गैस नहीं आती, नाश्ता और खाना पकाना मुश्किल हो गया। घरेलू सार्फिन ने शिकवा कर दिया। गैस लोड शेडिंग की वजह से ताजिर बरादरी भी परेशान। प्रोसेसिंग यूनिट्स को प्रिंटिंग में मसाइल का सामना। ताजिर रहनुमा अमीन बट नाला बोले कि हुकूमत मईशत को मजबूत करने के लिए इक़दाम करें। निजी कॉलोनी की मंजूरी का एफडीए के पास इख्तियार। घरों के नक्शे पास करने की मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन जिम्मेदार। काम 2 हुकाम में तकसीम हो गया। हाउसिंग बाईलॉज पर अमल दरामद मुश्किल नजर आने लगा। प्लान पर अमल दरामद कैसे होगा? पेचीदा निजाम से अफसरान परेशान। 15 साल बीत गए, एफडीए सिटी आबाद न हो सकी। बिजली भी जुज़वी तौर पर मुयस्सर। एक्स ब्लॉक में भी मसाइल। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी ने आबादकारी के लिए स्मॉल चैम्बर को पेशकश कर दी। आए जगह लें, ब्लॉक डेवलप करें। ताजरों को वसी जगह से फायदा उठाने की ऑफर। नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के तहत मकानात की तामीर के लिए 30 अरब की सब्सिडी। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को 330 अरब रुपए की सब्सिडी दी गई। सहूलत 31 दिसंबर को खत्म होगी। तामीराती शोबे से जुड़े कारोबारी तबके ने तोसी मांग ली। फेस्को का हद से बड़ा हुआ शटडाउन शेड्यूल। सनतकारों के लिए वबाल जान बन गया। वज़ीर आज़म का रियायती पैकेज बेअसर होने लगा। इजाफी बिजली इस्तेमाल करने की नौबत ही नहीं आ रही। साबिक चेयरमैन का पावर लूम खादिम मान की हुकूमत से नोटिस लेने की अपील। चिन्योट के दर्जनों सरकारी महकमे फेस्को के नादहिंदा निकले। वास्ता फैसलाबाद 12 करोड़ 50 लाख रुपए के साथ सरे फहरिस्त। टीएचक्यू अस्पताल 78 लाख, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन 18 लाख, डीसी ऑफिस के जिम्मे 6 लाख वाजिब उल अदा। फेस्को का एक हफ्ते में बिल जमा कराने का इंदिया। इंसदादे पोलियो मुहिम में फैसलाबाद की यूसी 152 के बच्चे कतरे पीने से महरूम रह गए। सीईओ हेल्थ ने एमओज, एरिया इंचार्ज और एएसडी को शोकास नोटिस जारी कर दिए। दौरान चेकिंग 6 बच्चों को कतरे ना पिलाने का इंकशाफ हुआ। अस्पतालों में तशद्दुद की रोकथाम के लिए कानून साजी का फैसला। पंजाब हुकूमत तहफ़्फ़ुज़ अस्पताल मुलाज़मीन बिल पेश करेगी। डॉक्टर, पैरामेडिकल स्टाफ और अमले को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा। अस्पतालों में तशद्दुद और तोड़ फोड़ पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। 4 शहरों की सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कंपनियों को 55 करोड़ की सप्लीमेंट्री ग्रांट जारी। फैसलाबाद को महकमा खजाना से 20 करोड़ 6 लाख रुपए मिलेंगे। इंतजामी खर्चात पूरे होंगे। मसीही मुलाजमीन को तनख्वाहों की अदायगी की जाएगी। एफबीआर का सेल्स टैक्स निज़ाम में बेहतरी के लिए बड़ा इकदाम। शॉपिंग पॉइंट्स पर ऑन सेल सिस्टम के तहत पक्की रसीद पर खरीदारी करने वालों को 17 में से 5% वापस किया जाएगा। वॉलेट अकाउंट के जरिए रकूम शहरियों को वापस मिलेगी। फैसलाबाद ड्राईपोर्ट का फाटक एक बार फिर बंद होने का खदशा। पोर्ट हुकाम की जानिब से महकमा रेलवे को 42 लाख की अदायगी ना की जा सकी। रेलवे ने फाइनल नोटिस भेज दिया। फाटक बंद करने का इंदिया। 17A के तहत भर्तियां न होने पर लोकल गवर्नमेंट फैसलाबाद के मुलाजमीन सराफा एहतजाज। इम्तियाजी सलूक बंद किया जाए। सर्विस स्ट्रक्चर असर नो मुरतब करने का मुतालबा। सेक्रेटरीट के सामने एहतजाज करने की कॉल दे दी। माहौल दोस्त गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन के लिए पॉलिसी वाज़ेह करने का हुक्म। महकमा एक्साइज ने इलेक्ट्रिक गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन के लिए कमेटी तश्कील दे दी। डायरेक्टर रिजवान शेरवानी सरबराह मुकर्रर कमेटी सिफारिशात मुरतब करेगी। डायरेक्टर एक्साइज रिजवान शेरवानी के मुताबिक अब तक 10 गाड़ियां रजिस्टर की जाएंगी। कमिश्नर ऑफिस फैसलाबाद से नौसरबाज पकड़ा गया। शहरी को काम का झांसा देकर पैसे बटोरने का इल्जाम। सिविल लाइन पुलिस ने मुतासरा शख्स की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया। ड्यूटी से गफलत बरतने के इल्जाम में झंग के एएसआई फखर अब्बास के खिलाफ मुकदमा दर्ज। डीपीओ ने मौखर कर दिया। एसएचओ नवाज खान ने साइलिन को रिलीफ न देने का इल्जाम लगाया।
محکمہ تعلیم فیصل آباد کی خاتون ملازم کے سرکاری گھر کی الاٹمنٹ منسوخ کرنے کا کیس لاہور ہائی کورٹ نے کمشنر کا فیصلہ معطل کر دیا۔ دیگر فریقین کو بھی نوٹسز جاری کر دیے، جواب طلب کر لیا۔ فیسکو چیف کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست۔ عدالت نے سی ای او فیسکو ارشد منیر کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ میٹر ریڈر رؤف انور نے مبینہ کرپشن کے الزامات پر نکالنے کے خلاف درخواست دائر کی۔ نوجوان مزدور کو جھوٹے مقدمات میں ملوث ٹھہرا کر گرفتار کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ لاہور ہائی کورٹ نے سی پی او فیصل آباد کو 21 دسمبر کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ جسٹس ملک شہزاد احمد خان نے مسعود کامران کی والدہ سردارہ بی بی کی درخواست پر سماعت کی۔ خواتین کے اغوا اور زیادتی کے مقدمات کی تفتیش خاتون پولیس افسر کرے گی۔ سی پی او فیصل آباد کے احکامات دفتری احکامات تک محدود۔ چند ماہ قبل زیادتی کا شکار خاتون کے کیس پر مرد تفتیشی موجود خاتون افسر کو فرائض ڈی آئی روم ریجن بھر کی جیلوں سے 12 اہلکاروں ارڈل روم میں پیش ہوئے۔ سعید اللہ گوندل نے تمام ملازمین کی درخواستوں پر سنوائی کی، 4 کی اپیلیں مسترد کی جبکہ 5 اہلکاروں کو نوکری پر بحال کر دیا۔ سعید اللہ گوندل کی ملازمین کو ایمانداری سے فرائض انجام دینے کی ہدایت جاری کر دی۔ فیصل آباد کی سب ڈویژن مدینہ آباد میں بجلی چوروں کی شامت، ڈائریکٹ ستارے لگا کر بجلی چوری کرنے والے رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ صارف کو استعمال شدہ یونٹس پر جرمانہ، قانونی کارروائی کے لیے متعلقہ تھانے میں درخواست دے دی گئی۔ پنجاب حکومت نے پنشن اجرا اور ادائیگی سسٹم اپ گریڈ کر دیا۔ آئندہ ریٹائر ہونے والے اساتذہ اور دیگر ملازمین کے لیے نیا بینک اکاؤنٹ بنانے کی شرط ختم کر دی۔ تنخواہ کے اکاؤنٹ میں سے ہی پنشن اور وظیفہ وصول کیا جائے گا۔ اسپیشل ایجوکیشن ملازمین کو حکومت کی جانب سے ملنے والا 25% اسپیشل الاؤنس بحال نہ ہو سکا۔ محکمہ خزانہ نے 2016 میں الاؤنس پر کٹ لگایا۔ ملازمین کو روکا جانے والا الاؤنس جلد بحال کرنے کی اپیل۔ طلبہ میں سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ اور میتھ میں دلچسپی بڑھانے پر زور۔ پنجاب حکومت نے سرکاری اسکولوں کے لیے حکمت عملی بنا لی۔ صوبائی اور ضلعی سطح پر ایس ٹی ایم ای مقابلے کرائے جائیں گے۔ فزکس، کیمسٹری، بایولوجی، ریاضی اور کمپیوٹر کے سینئر ٹیچرز ججز ہوں گے۔ شعبہ بنگلہ روڈ کا زرعی یونیورسٹی تارجانہ بائی پاس توسیع منصوبہ نامکمل، فنڈز کی عدم دستیابی آڑے آ گئی۔ دو رویہ سڑک کی تعمیر رک گئی۔ ایم پی سعید احمد سعیدی نے فنڈز ملتے ہی کام دوبارہ شروع کرانے کی نوید سنا دی۔ سی 41 اندرونی چنیوٹ آئے روز سیوریج پائپ لائن بند رہنے کی وجہ سامنے لے آیا۔ مین ہولز اور سیوریج لائن لیول کا خیال نہیں رکھا گیا۔ گلی محلوں کی سیور لائنوں میں 5 فٹ تک فرق۔ میونسپل کارپوریشن نے محکمہ پبلک ہیلتھ کو ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ شورکوٹ ہاؤسنگ کالونی میں 45 سال بعد بھی سہولیات کی کمی کو پورا نہ کیا جا سکا۔ ایک طرف گندگی کے ڈھیر تو دوسری طرف سیوریج کا پانی وبال جان۔ ڈی پی او جنگ شہر میں تجاوزات کے خاتمے کے لیے متحرک ڈی ایس پی ٹریفک زاہدہ پروین کو ہدایات جاری کر دی۔ ایوب چوک، شہید روڈ، کوٹ روڈ، ریل بازار، کچہری چوک، یوسف اسٹار روڈ سمیت دیگر شامل۔ چنیور کے نوجوان کھیلوں کی سرگرمیوں سے محروم، گراؤنڈ کی سہولت نہ ہونے سے کھلاڑی پارک اور سڑکوں پر کھیلنے لگے۔ جڑاوالا میں گراؤنڈز موجود مگر کھیلنے کے قابل نہیں، جناح اسٹیڈیم میں گندگی کے ڈھیر لگ گئے۔ لالیہ کے احساس سینٹر پر محکمہ تعلیم کے اسٹاف کی منمرزیاں۔ پہلی شفٹ کا ڈیوٹی ٹائم صبح 9 سے دوپہر 1 بجے عمل درآمد نہ ہو سکا۔ ڈیوٹی اسٹاف مقررہ ٹائم سے پہلے ہی چلا گیا، سائلین خوار ہوتے رہے۔ اب تک 5000 خواتین میں سے 7 کروڑ روپے تقسیم کیے گئے۔ اسسٹنٹ کمشنر صدر فیصل آباد عمر مقبول کا اراضی ریکارڈ سینٹر کا دورہ، صفائی انتظامات دیکھے، کورونا SOPs کا بھی جائزہ لیا۔
مسائلین سے مسائل پوچھے، جلد حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ سابق وزیر مملکت طلال چودھری کی گرفتار، لیگی کارکنوں کے لیے فیصل آباد میں تقریب، بولے کہ طاقت کا ناجائز استعمال کر کے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، دہشت گردوں کی طرح نظر بند کیا گیا۔ فیصل آباد میں نکالے جانے والی ریلی میں بھرپور شرکت کا اعلان کیا۔ پی ٹی آئی وومن ونگ کی تحصیل سبا پر تنظیم سازی مکمل، ایم پی فردوس رائے کی شرکت، خواتین کو متحرک ہونے کی ہدایات کی۔ سپروائزری افسران کے لیے جدید مانیٹرنگ سسٹم کا آغاز، پائلٹ پروجیکٹ کا آغاز جنگ سمیت 6 اضلاع سے ہوگا۔ سردی سے قیمت، پھل اور دیگر فصلیں متاثر ہونے کا خدشہ، چھوٹے پودوں کو ٹھہنیوں اور سرکنڈوں سبزیوں پلاسٹک شیٹ سے ڈھانپا جائے گا۔ آبپاشی سے درجہ حرارت بڑھتا ہے، زرعی ماہرین کا سخت سردی کی رات میں آبپاشی کا مشورہ۔ اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی بلا سود قرضوں کی فراہمی، چوبہ میں تقریب، اخوت فاؤنڈیشن کے زیر انتظام غریب اور نادر افراد میں 50 لاکھ کے چیک تقسیم کیے گئے۔